तेरी जुर्रत को सलाम तेरी अजमत को सलाम खतीबे سلام ہے قاری کی جرت کو دین مبین پھر آیا ہے توحید خدا اور ختم نبوت کے نعرے کو لگایا ہے شان نبی اور شان صحابہ کے پرچم کو اٹھایا ہے قوت خطابت کی دولت سے بدلا برے ماحول کو حسن صوت کے زیور سے پھیلایا علم کے بول کو قوت خطابت کی دولت سے بدلا مرے ماحول کو حسن صوت کے زیور سے پھیلایا علم کے بول کو حسن صوت کے زیور سے پھیلایا علم کے بول کو قال اللہ وقال الرسول کے پرچم کو لہرایا ہے ایمان تھا لا الہ الا اللہ اس کے دل کا مان تھا عقیدہ توحید پر اس کا پختہ ایمان تھا لا الہ الا اللہ اس کے دل کا مان تھا سارے اہل حدیثوں کے دل کا وہ ارمان تھا عبدالحفیظ فیصل آبادی قوت کا یہ نام تھا گلی نگر نگر دی کا نعرہ لگایا ہے سلام ہے قاری کی جرت کو دین مبین پھیلایا ہے توحید خدا اور ختم نبوت کے نعرے کو لگایا ہے سلام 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 ماجی عائشہ صدیقہ کی عزت کا تھا رکھوالا بابا وقار مرد کہن صحابہ کا تامت والا ماں جی عائشہ صدیقہ کی عزت کا تھا رکھوالا بابا وقار مرد کہن صحابہ کا تامت والا بابا وقار مرد کہن صحابہ کا تامت والا ماں جی کی سیرت کو پڑھ پڑھ کے ہر دل کو مہکایا ہے خطابت سر پہ اٹھائے رب کا دین پھیلایا تھا خطیبِ ایشیا کا لقب بھی تو اس نے پایا تھا تاج خطابت سر پہ اٹھائے رب کا دین پھیلایا تھا مدد خدا سے اس نے اپنی خطابت کو منوایا ہے سلام ہے قاری کی جرت کو دین مبین پھیلایا ہے خدا اور ختم نبوت کے نعرے کو لگایا ہے سلام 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 وکیل صحابہ وکیل صحابہ سلام